خفتگان خواب. تین جنوری یوم وفات موسیقار شوکت علی نشاد، آواز و پیشکش پیرزادہ ایس اے کاظمی. مشہور کن دھنوں کے خالق موسیقار شوکت علی نشاد کا آج 41واں یوم وفات ہے. 1923 کو دلی میں پیدا ہونے والے شوکت علی نشاد نے موسیقی کی ابتدائی تعلیم ماسٹر غلام حسین اور موسیقار نوشاد صاحب سے حاصل کی. بحیثیت موسیقار ان کی پہلی فلم ٹوٹے تارے تھی. انہوں نے 1947 سے 1962 تک 30 بھارتی فلموں کی موسیقی ترتیب دی. فلم بارہ دری میں ان کے ترتیب دیے ہوئے تمام ہی نغمے سپر ہٹ ثابت ہوئے. 1964 میں نوشاد صاحب پاکستان منتقل ہو گئے اور یہاں انہوں نے 60 فلموں کی موسیقی ترتیب دی اور کئی گیت یادگار چھوڑے. میری زندگی ہے نغمہ، میری زندگی ترانہ، میں صدائے زندگی ہوں، مجھے ڈھونڈ لے زمانہ. میری زندگی ہے نغمہ. ان کی مشہور فلموں میں میں خانہ، جلوہ، ہم دونوں، سالگرہ، افسانہ، سزا، چاند سورج، رم جم، ساجن رنگ رنگیلا، بہار و پھول برساؤ، زینت اور شکوا کے نام سر فہرست ہیں. یاد رہے کہ موسیقار واجد علی نشاد شوکت علی نشاد صاحب کے فرزند تھے. 3 جنوری 1981 کو دنیا موسیقی کا یہ روشن حوالہ لاہور میں انتقال کر گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. دعا ہے کہ کریم اللہ مرحوم کی قبر و حشر کی منزلیں آسان فرمائے اور درجات بلند فرمائے. الہی آمین یا رب العالمین. سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں.